"قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا" الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم إحسان إلى يوم الدين أما بعد فادعوا بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون حضرني غَرَامِي جنات کی حقیقت اور آصف زدگی کے اسباب و اثرات کے تعلق سے معلومات حاصل کر رہے ہیں آصف زدگی کے چند اسباب ہم نے گزشتہ دروس میں معلوم کیے مزید کچھ اسباب یہ ہیں کہ ذاتی گناہوں کی شامت آصف زدگی کے لیے جنات کے اثرات کے لیے ایک بنیادی سبب ہے کہ ذاتی گناہوں کی شامت کہ انسان کے ذاتی گناہوں کی پاداش میں گناہوں کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو سزا سے دوچار کرتا ہے اور سزاؤں میں سے ایک سزا ہے کہ شیطان اس پر مسلط ہو جاتا ہے شیطان اس پر حاوی ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے سورت الزخروف میں فرمایا او میہشکرحمان نقد شیتوانا فہو قرین جو شخص رحمان کی یاد سے غافل ہو جائے تو اس کے لیے اس کے قرین کو یعنی شیطان میں سے اس کے دوست کو مسلط کر دیا جاتا ہے اس کے اوپر اس کے دوست کو مسلط کر دیا جاتا ہے اور اس کے تسلط کی وجہ سے فو اللہ اس کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے اور شیطان اگر ہمیشہ ساتھ میں رہے گا تو ظاہر سی بات ہے وہ پریشانی کرے گا یہ آصف صدگی کے اسباب میں سے ایک سبب ہے دوسرا ایک سبب ہے عشق و معاشقہ کبھی ایسا ہوتا ہے کوئی جن کسی انسان پر عاشق ہو جاتا ہے وہ اس کو چاہنے لگتا ہے اور یہ دونوں طرف سے مخالف جن سے بھی ہوتا ہے یعنی کوئی جن مرد کسی انسان عورت پر یا کبھی کوئی جن عورت کسی انسان مرد پر اس طرح کے بے شمار واقعات موجود ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ اس پر چمٹے لگا رہتا ہے لگی رہتی ہے اور پریشان کرتا ہے یا کرتی ہے یہ بھی ایک سبب ہے تیسرا ایک سبب ہے انتقامی جذبہ انتقامی جذبہ یعنی جنات میں سے کسی کو کوئی تکلیف ہوئی یا انسان نے جانے انجانے میں دانستہ طور پر یا غیر دانستہ طور پر جنات میں سے کسی کو تکلیف پہنچایا اب وہ انتقامی کاروائی کے طور پر انتقامی جذبے کے طور پر انسان پہ مسلط ہو کے پریشان کرتا ہے اور اس سلسلے میں ہم نے بہت سارے واقعات اس سے پہلے معلوم کیے ہیں کہ جنات جن میں سے کسی کو کچھ کس تکلیف ہوئی کسی کو کوئی پریشانی ہوئی تو یا اس میں سے کسی کو مار دیا گیا انتقامی کاروائی میں یہ لوگ مسلط ہو جاتے ہیں اس کے علاوہ ایک سبب یہ بھی ہے بلا وجہ شرارت کرنے کے لیے یعنی جنات میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں اتنے شریر ہوتے ہیں بس شرارت کی غرض سے شرارت کرنے کے لیے انسان پر مسلط ہو کے انسان کو پریشان کرتے ہیں ایک اور سبب ہے جادو ہم نے جادو اس کی حقیقت کے تعلق سے تفصیل کے ساتھ معلومات حاصل کیا ہیں تو یہ کچھ اسباب جو گزشتہ درست میں ہم نے معلوم کیے آج معلوم کیے ہیں جنات شیاطین کے آصف زدگی سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر کیا کیا ہیں پیشگی کی تدابیر ہم نے اس سے پہلے بھی معلوم کی ہیں جادو کے تعلق سے اسی سے متعلق ہے کہ جنات سے بچنے کے لیے جنات کے اثرات اور جنات کے مکرو فریب سے جنات کے اور شیاطین کے آصف زدگی سے بچنے کے لیے پیشگی کی تدابیر کیا کیا کرنا چاہیے سب سے پہلی بات ہما وقت اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہنے کی کوشش کریں کیونکہ اللہ کو یاد کریں گے تو شیطان بھاگے گا رحمان کی یاد سے غافل ہو جائیں گے تو شیطان قابض ہو جائے گا اور شیطان کو دوست بنائیں گے تو رحمان سے دوری ہوگی اس لیے چاہیے کہ ہم مسلسل اللہ کو یاد کرتے رہیں اور اسی کو میں نے شروع میں پڑھی آیت سرآراف کی آیت نمبر دو سو ایک ہے یقیناً وہ لوگ جو تقوی کی زندگی اختیار کرتے ہیں طائف من شیتان جب شیطان کی طرف سے کوئی تکلیف ان کو پہنچتی ہے کوئی خطرہ ان کو لاحق ہوتا ہے تدک کرو تو اللہ کو یاد کرتے ہیں اللہ کا ذکر کرتے ہیں فَإِذَا هُمْ مبثرون تو وہ سمجھدار ہو جاتے ہیں یعنی شیطان بھاگ جاتا ہے اور یہ کامیاب ہو جاتے ہیں اس یاد کی تفسیر میں شیخ عبد الرحمن بن ناصر سعدی تفسیر سعدی میں رحمہ اللہ رقم طراز ہیں کہ جب کوئی متقی شخص شیطانی وسوسے کو محسوس کر لیتا ہے اور وہ کسی فعل واجب کو ترک کر کے یا کسی فعل حرام کا ارتکاب کر کے گناہ کر بیٹھتا ہے تو فوراً اسے تنبی ہو جاتی ہے وہ غور کرتا ہے کہ شیطان کہاں سے حملہ آر ہوا ہے اور کون سے دروازے سے داخل ہوا ہے ہم سے کیا خطا ہو گئی کیا غلطی ہو گئی کہ شیطان ہم پہ تسلط ہونے لگا ہے شیطان ہمارے اوپر مسلط ہونے لگا ہے سلف صالحین یہاں تک دیکھتے تھے کہ اگر ہمارے بال بچے کبھی نافرمان ہو رہے ہیں گھر میں پریشانی ہو رہی ہے تو کیا ہم سے کوئی غلطی ہو رہی ہے کیا ہم سے کوئی غلطی ہو رہی ہے اپنا جائزہ لیتے تھے اپنا جائزہ لیتے تھے اور وہ اللہ کی طرف لوٹ کے آتے تھے یہ متقی لوگوں کی علامت ہوتی ہے جنات و شیعتن سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے مسلسل پناہ مانگتے رہنا چاہیے کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مسلسل جنات و شیاطین سے پناہ مانگنے کی تاکید اور تعلیم ہے اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن میں فرمایا وَإِمَّا يَنزغنَّكَ مِنَ الشَّيطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِدْ بِاللَّهِ جب شیطان کی طرف سے تم کو کوئی وسوسہ کوئی نز کوئی پریشانی کوئی کچوکا کوئی چبوئے تو تم کیا کرو فَاسْتَعِدْ بِاللَّهِ اللہ کی پناہ میں آ جاؤ شیطان مردود سے اسی طرح سے سورہ بقارہ کی تلاوت مسلسل کرتے رہیں مسلسل سورہ بقارہ کی تلاوت کرتے رہیں ہم نے اس سے پہلے بھی معلوم کیے ہیں سورہ بقارہ کی آخری آیتوں کی تلاوت کرتے رہیں روزانہ سوتے وقت آیت الکرسی پڑھتے رہیں اور ساتھ ہی ساتھ سورہ اخلاص سورہ فلق سورہ ناس یہ آپ اہتمام کرتے ہی ہیں پھر بھی مسلسل اس کے اہتمام کرتے رہیں گھر گھر میں داخل ہوتے وقت دعا کے اہتمام کریں بسم اللہ پڑھ کے جائیں کھانا کھاتے وقت بسم اللہ پڑھیں اور نہ ہم اس سے پہلے معلوم کیے آدمی گھر میں جاتے ہوئے بسم اللہ نہیں بولتا ہے اور سلام نہیں کرتا ہے تو شیطان کہتا آ جاؤ آ جاؤ ساتھ میں آ جاؤ رہنے کے لیے ہمیں جگہ مل گئی ہے کھاتے وقت بسم اللہ نہیں پڑھتا ہے تو شیطان اپنے چیلے چنٹوں کو کہتا ہے چلو رہنے کی جگہ مل گئی کھانے کو غذا بھی مل گئی ہے آ جاؤ آ جاؤ ڈیرا ڈال لیتا ہے اس لیے ہمیں چاہیے ان باتوں کا خیال رکھیں بیت الخلا جاتے ہوئے مسنون دعاؤں کا اہتمام کریں اسی طرح سے میاں بھی آپس میں ملتے ہوئے دعاؤں کا اہتمام کریں ورنہ شیطان اس کام میں شامل ہو جاتا ہے اسی طرح سے دن میں سو مرتبہ کلمہ توحید و تحلیل لا الہ الا اللہ لا شریک لا لہو الملک و الحمد و ہوا علا کل شیئن قدیر سو مرتبہ پڑھیں بہترین ذکر ہے یہ بہترین ذکر ہے کہ دن و رات میں آپ سو مرتبہ اگر آپ کو فجر کے بعد موقع نہ ملا سہی دو میں پڑھ لے دو میں نہیں سلو ٹھیک ہے صبح شام, شام کر لے بہت اچھا ہے کہ صبح میں سو بار شام میں سو بار اور صبح شام کا مطلب یاد رکھی صبح شام کے ازکار کا مطلب ہوتا ہے قبل طلوع الشمس و قبل غروبی حال سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور غروب ہونے سے پہلے یعنی مغرب سے پہلے اثر کے بعد شام کا شام کے ازکار اور شام کا وقت مطلب ہوتا ہے کہ مغرب سے پہلے کیونکہ اسلامی اعتبار سے مغرب کے بعد سے رات ہیں رات ہیں تو ظاہر سی بات ہے اب یہ رات کا حساب ہو گیا پھر بیال علم نے لکھا ہے اگر کسی کو موقع نہیں ملا مغرب سے پہلے تو مغرب کے بعد بھی پڑھا کریں یہ بہت مجرب نسخہ ہے کہ سو مرتبہ یہ پڑھا کریں پھر اسی طرح سے میں نے گزشتہ دروس میں کچھ مادی وسائل جیسے اجوا خجور ہیں بیر کے پتے ہیں پانی پہ دم کرنا ہے پھر اسی طرح سے شہد ہے شہد ہے پھر بارش کا پانی ہے بارش کا پانی ہے اس میں بھی علاج ہوتا ہے جدہ جادو جنات کے علاج کے لیے اور اسی طرح سے بیر کے پتے میں دم کر کے سات دن اس کا استعمال کرنا بہت مفید علاج ہے بلیک سیڈز جو ہے یعنی کلونجی ہے کلونجی ہے اس کا استعمال کریں اور اسی طرح سے اپنے تھوک سے مٹی ملا کر اس میں دعا پڑھ کے بسم اللہ ربنا تربت و اردنا اشفا سقیمنا اپنے زخم میں یا تکلیف ہے وہاں پر پڑھیں جہاں تکلیف ہے درد ہے وہاں پر ہاتھ رکھ کر تین مرتبہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اللہ عزت اللہ و قدرت من شر ما اجد و, و کسی کو پڑھا رہے ہیں تو وعید کا بھی عزت قدرت من شرمت و تحادر بہترین علاج ہیں ایسے بہت سارے اذکار ہیں جن کی پابندی کریں اور مختلف عظائف کا اہتمام کریں اور قرآن اللہ کا کلام ہے قرآن سب سے پاورفل ہتھیار ہمارے پاس ہے شیطان کو بھگانے کے لیے قرآن سے اپنا رشتہ جوڑ لیں نماز کی پابندی کریں پاکی صفائی کی حالت میں رہا کریں یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے دعا کی رب العالمین سے اللہ, اللہ تبرک آپ کو جادو جنات کے اثرات سے محفوظ رکھے آمین اللہ شہدو اللہ علیہ اللہ علیہ اللہ و علیہ اللہ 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 انتا استغفر علیہ وسلم البن محمد